السلام علیکم، اس سے پہلے کوٹ کا کٹنگ اور آستین کا کٹنگ دکھائے تھے، اب اس کا پورا اسٹیچنگ کر کے دکھاتے ہیں آپ کو۔ لیکن کوٹ بنانے سے پہلے کیا کیا ہمارا میٹیریل لگتا ہے وہ میں سب سے پہلے آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ میٹیریل ہے ڈبل اسٹیپ، ڈبل ٹیپ اس کو کہتے ہیں، یہ چاہیے، اور یہ باڈی فیسنگ ہے، یہ پورا باڈی میں چپکتی اسٹیپ ہے، اگر یہ نہ رہے تو تھوڑا دیر کے لیے چل جائے گی، یہ کمپلسری ہونا۔ اور دوسرا نمبر میں استر آپ کو ایسا لینا ہے، یہ کلر میچ کر کے لینا ہے، یہ ہمارا سیم کلر نہیں ہے، ایسا سیم کلر میں ڈھونڈا نہیں ملا، تو میں نے اسی کپڑا کو اسی میں استر ڈالنا ہے، نہ سیم استر اس میں ڈالنا ہے، سیم نہیں ملا یہ کلر کا استر، آپ کو یہ کلر میں استر لینا ہے، 50 روپے میٹر مل جائے گی، اور یہ جو ملے گی آپ کو 165 روپے میٹر ملے گی، یہ آپ کو 165 روپے میٹر ملے گی اسٹیپ، یعنی آپ آدھا میٹر لیں گے تو ایک کوٹ میں ہو جائے گی۔ یہ چیسٹ اسٹیپ ہے، یہ صرف چیسٹ کے پاس رہتی ہے چھوٹا سا، اگر اس کو نہ بھی ڈالے تو چل جائے گی۔ یہ چیسٹ بکرم ہے، اس سے کیا ہے، چیسٹ کے پاس ڈالنے سے کیا ہے، سامنا اچھا بیٹھتی ہے، اور ٹھنڈی میں بھی کام آتی ہے، اس سے کیا ہوتا ہے کہ اندر سینہ کے پاس ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا نہیں آئے گی، اس کے وجہ سے ہے نا یہ بکرم ڈالا جاتا ہے، جس سے ٹھنڈی سے بھی بچ سکتے ہیں۔ اور یہ بھی دونوں سیم اسٹیپ ہے، جیسے آپ کا یہ لائٹ کپڑا ہے تو وائٹ میں اسٹیپ ڈالیے، اگر ڈارک کپڑا ہے تو یہ بلیک کلر ڈالیے، تو ہم اس میں بلیک ڈالیں گے، وائٹ نہیں ڈالیں گے۔ جو پہلے فوٹو بھیجے ہیں وہ فوٹو کا ہم دیکھ لیتے ہیں پہلے صحیح سے، یہ فوٹو میں یہاں دکھا رہا ہے، یہاں سے پلٹی ہوا ہے بریس، یہاں سے پلٹی ہوا ہے، یہ جو آپ کبھی بھی کام کیجیے گا فوٹو سامنے رکھ لیجیے گا، فوٹو دیکھ دیکھ کے کام کیجیے گا، تو یہ جو بریس ہے نا، بریس میں یہ ساٹن ماریں گے، یہ سلکی کپڑا ہے، بریس کے بازو میں آدھا انچ کا پائپن ہے، یہ آدھا انچ کا جو پائپن ہے اس کے بازو میں یہ ڈالیں گے، اور پورا یہ آرمول سے لے کے نیچے پورا لینتھ تک اس کا پائپن ڈالیں گے۔ ہم ابھی اس کا پورا استر کاٹتے ہیں اور پورا خرچہ کاٹتے ہیں، پھر اس کا پورا اسٹیپ کٹ کر کے پھر چپکا کے آپ کو دکھاتے ہیں۔ اور یہ شولڈر پیڈ ہے، یہ رہے گی دو ہے، آرمول کے پاس رہتی ہے، منڈا جو چڑھتا ہے وہاں پہ رہے گی شولڈر پیڈ، تو یہ شولڈر پیڈ رہے گی۔ میں اس کا سیمی کپڑے کا بیک کاٹوں گا، لیکن ایک غلطی میں یہاں پہ کر دیا تھا، جس حساب سے یہ پیٹرن ہے نا، اس حساب سے یہ گلا اتنا نہیں رہنا چاہیے تھا، پیٹرن ہے نا، یہ کوٹ کا جو نارمل کلر رہتی ہے اس طرح کا میں گلا کاٹ دیا ہوں، کیونکہ آدھا تو ویسا ہی پڑا ہوا تھا، لیکن آپ کٹ کیجیے گا تو اس طرح کٹ کیجیے گا، ایسے سیدھا لے کے ایسے کٹ کر لیجیے گا۔ اس طرح دونوں پلہ کو بیٹھا لیں گے، ایسے بڑھ کر کے ہم اس کو پہلے کٹ کر لیں گے، سیم اسی طرح آپ کو کٹ کر لیں گے۔ سامنا پلہ میں یہاں پہ ہم یہ جو استر کی جگہ پہ ہم اس کو ڈالیں گے،
ये इतना ही दूर तक रहेगी, हम ये कपड़े पे डालेंगे। इस तरह आपको बैठा लेना है, फिर इसके बाद इसको बैठा लेना है। ये सेम कपड़े का हम अस्तर लेंगे। बाद में दूसरा पल्ला को कट करेंगे। ये पल्ला को साइड कर लेंगे, ये सामना पल्ला को भी हम साइड कर लेंगे। अब अस्तर सबका दो दो पल्ला ही काट कटिंग करना है। इस ट्यूब को इस तरह बैठा लेना है, ये बैठा के ये पल्ला को इस तरह बैठा लेना है। इस ट्यूब को इसमें आप कम ज्यादा भी कर सकते हैं, चाहे तो आप यहाँ इतना ही दे सकते हैं स्टेप। वीडियो लंबी हो रही है, इसके वजह से मैं अभी यहीं तक रोक देता हूँ। आगे का स्टेप चिपकाना दूसरी वीडियो में दिखाता हूँ, क्योंकि ज़्यादा लंबी हो जाएगी तो फिर आप लोग को देखना भी वो ज़्यादा टाइम नहीं दे पाएंगे, इसलिए ये इसमें टाइम ज़्यादा लगता है, इसलिए पूरा बारीक से दिखा रहा हूँ। काफ़ी पार्ट हो जाएगी, घबराइएगा नहीं, सुकून से देख लीजिएगा स्टेप चिपकाना। और वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, चैनल पे पहली बार सब्सक्राइब करें, बेल का घंटी बजाना ना भूलें। कोई भी सवाल है कमेंट करके हमें बताएं।